إن شاء الله عز وجل. مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا ابو شابان محمد بلال رضا تاری سنتوں کی دھومیں مچانے کا جذبہ لیے یو ایس اے کا مدنی دورہ فرما رہے ہیں، جہاں آپ مختلف ایام میں مختلف مقامات پر سنتوں بھرے اجتماعات، شخصیات اجتماعات، تربیتی اجتماعات، مدنی مشوروں اور مدنی حلقوں کے ساتھ ساتھ اسلامی بہنوں سے پردے میں رہتے ہوئے سنتوں بھرے بیانات بھی فرمائیں گے. یو ایس اے میں مقیم عاشقان رسول سنتوں کے فروغ کے لیے مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا ابو شابان محمد بلال رضا تاری کا جدول نوٹ فرما لیں. 21 مارچ 2015 بروز ہفتہ بعد نماز مغرب مقامی وقت کے مطابق رات 7:05 پاکستانی تاریخ و وقت کے مطابق 22 مارچ 2015 بروز اتوار صبح 7:05 پر 3213 سٹون بیری لین کرونا کیلیفورنیا 92882 میں سنتوں بھرا بیان فرمائیں گے. براہ راست ٹیلی کاسٹ مدنی چینل پر کانٹیکٹ 9516402019. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.